बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्माउ हुस्ना में से आज का इस्म है अल-कुद्दूस, बहुत ज़्यादा पाकीज़गी वाला। अल-कुद्दूस का मस्दर है क़ाफ दाल सीन, यानी रूट वर्ड है क़ाफ दाल सीन कुद्दूस। अल-कुद्दूस जिसका माना है वो ज़ात जो हर नुक़्स से पाक है, उसकी मुमासिलत में, उसके एग्जाम्पल में कोई खल्क़ नहीं है और इसकी सिफ़ात में भी कोई शरीक नहीं। अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस तमाम दुनियावी ऐब और नवाक़िस से यानी नुक़्स से पाक है, ऐसी पाकी जो इंसानी तसव्वुर से भी बालातर है। अल्लाह ताला यानी बहुत पाकीज़ा है, हर किस्म की तशबीह से पाक है और उस जैसा कोई है ना वो किसी जैसा है। उसकी सिफ़ात की दुनिया और आखिरत में कोई मिसाल ही पेश नहीं की जा सकती। यानी ये इसमें ग्रामी अल-कुद्दूस है और ये कुरान में 2 मरतबा वारिद हुआ है। एक जगह सूरह हश्र आयत नंबर 23 में हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल-मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। और एक जगह सूरह जुमा आयत नंबर 1 में आया है युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द अल मलिकिल कुद्दूसिल अज़ीज़िल हकीम। युसब्बिहु तस्बीह बयान करती है लिल्लाह अल्लाह के लिए, मा फिस समावाति व मा फिल अर्द जो कुछ के आसमानों और ज़मीनों में है। अल मलिक वो बादशाह है, अल कुद्दूस निहायत ही पाक है, अल अज़ीज़ अल हकीम गालिब और हिकमत वाला है। जबकि इसमें गिरामी अस्सुब्बुहुन हदीस में वारिद हुआ है, अस्सुब्बुहुन हा के साथ अस्सुब्बुहुन हदीस में वारिद हुआ है। ये हदीस रिवायत करती हैं उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा रदियल्लाहु अन्हा कि रसूलुल्लाह अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रुकू और सजदे में ये कहा करते थे। क्या कहा करते थे? सुब्बुहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति वर्रूह, बहुत ही पाक है, पाकीज़ा है जो रब फरिश्तों का रब है। इस हदीस मुबारका में ये सही मुस्लिम की हदीस है और इस हदीस मुबारक में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्बीह और तक़दीस को इकट्ठा फरमा दिया। कहाँ पर? इस हदीस में जो भी मैंने सही मुस्लिम की हदीस बयान की ना कि अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में और रुकू में, रुकू में सजदे और रुकू की तस्बीह के अलावा ये तस्बीह भी पढ़ते थे। क्या पढ़ते थे? सुब्बुहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइका वर्रूह, सुब्बुहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति वर्रूह, ये तस्बीह करते थे। तो इस तस्बीह में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्बीह और तक़दीस ये दोनों को इकट्ठा कर दिया, जैसे फरिश्तों ने भी इकट्ठा किया था। कहाँ मिलती है ये दलील? सूरह बकरा आयत नंबर 30 में देखिए आप, अल्लाह ताला फरमाते हैं फरिश्तों ने कहा व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक, अल्लाह हम तेरी हम्द के साथ तस्बीह बयान करते हैं और तेरे लिए पाकीज़गी बयान करते हैं। यानी ये 2 अस्माए हुसना अल-कुद्दूस अस-सुब्बुह, ये दोनों का माना भी है अल-कुद्दूस अस-सुब्बुह, ये दोनों का माना भी है नक़ाइस व उयूब से अल्लाह की पाकीज़गी। ये 2 दलालत करते हैं अल्लाह की पाकीज़गी पर, ये दोनों इस्म दलालत करते हैं। कौन से? अल-कुद्दूस अस-सुब्बुह। अच्छा, जो चीज़ भी इसके कमाल और अजमत के अपोजिट है, मनाफी है, इससे इसकी बरात का ऐलान करते हैं। मसलन नींद है, ऊँघ है, थकावट है, वालिद होना या इसके औलाद होना या मखलूक में से कोई इसके मुशाबे होना वगैरह जैसी तमाम बातों से अल्लाह ताला मुक़द्दस व मुनज़्ज़ह है, इसकी नज़ीर व मिसाल नहीं है। लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवस समीउल बसीर, उस जैसी कोई चीज़ नहीं, वो देखता है, सुनता है। अश-शुअरा आयत नंबर 11 में अल्लाह ने फरमाया लैसा कमिस्लिही शैउन, उसके जैसी कोई शय नहीं है, कोई मिसाल ही नहीं है उसी के लिए। अल्लाह के लिए कोई मिसाल नहीं है और वो समीअ है, बसीर है। अच्छा, तो रब जो अल-कुद्दूस है इसका माना 2 तरीके से है। यानी नंबर 1 वो है कि जो है ना वो पाक है। किस किस चीज़ से पाक है? भूल से, गफलत से, आसमान और ज़मीन की कोई छोटी बड़ी चीज़ इससे पोशीदा नहीं है। ना वो आजिज़ होता है, ना उसे थकावट होती है, ना उकताहट होती है, ना उसे मौत आती है, ना नींद आती है, ना ऊँघ आती है, ना वो किसी दूसरे का मोहताज है। ये तमाम चीज़ों से अल्लाह पाक है, ये एक माना है।
اور قدوس کا معنی نمبر 2، یعنی دو مجموعتاً دو معنی آتا ہے اس کے دو، یعنی ایک تو میں نے کہا کہ رب یہ تمام چیزوں سے، جیسے بھول، غفلت یا نیند، اکتاہٹ، یہ تمام چیزوں سے پاک ہے۔ دوسرے، وہ اس بات سے بھی منزہ و پاک ہے کہ مخلوق میں سے کوئی بھی اس کی مماثلت رکھتا ہے، نہ کوئی مد مقابل ہے، یعنی اس کی مخلوق میں سے کوئی بھی اس کی مثل بھی نہیں ہے، نہ اس کے مد مقابل ہے۔ ہر مخلوق وہ کتنی ہی عظمت والی، کتنی ہی شرافت والی کیوں نہ ہو، وہ عظمت و کمال اللہ پاک کا ہے، یعنی اس کی کوئی یعنی اس کی عظمت، اس کی شرافت اللہ کے سامنے کوئی معنی و حیثیت نہیں رکھتی، حتیٰ کہ اس کے قریب بھی نہیں پھٹک سکتی اس کی عظمت اور اس کی شرافت، کسی بھی مخلوق کی عظمت و شرافت اللہ کی عظمت کے قریب بھی نہیں پھٹک سکتی۔ اللہ نہایت ہی پاک ہے، اور یہ پاکیزگی کا اعلان کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ، جیسے ہم دیکھتے ہیں سورہ نصر میں، سورہ نصر جو ہم اکثر نمازوں میں پڑھتے ہیں، اذا جاء نصر اللہ والفتح، تو اس میں کیا فرمایا اللہ نے؟ فسبح بحمد ربک، تم اپنے رب کی تسبیح بیان کرو کہ وہ پاک ہے، اس تسبیح کو بیان کرو۔ کیوں کہا اللہ نے؟ کیونکہ جیسے میں نے ابھی بتایا آپ کو کہ کوئی بھی مخلوق کتنی ہی شرافت و عظمت والی کیوں نہ ہو، اللہ پاک کے مقابل نہیں ٹھہر سکتی۔ جبکہ یہ بات پھر سے کہہ رہی ہوں میں، سنیے کہ اللہ پاک کے سامنے کوئی بھی مخلوق، خواہ وہ کتنی ہی عظمت و شرافت والی کیوں نہ ہو، اللہ پاک کے مد مقابل تو دور کی بات ہے، قریب بھی نہیں پھٹک سکتی۔ لیکن آپ کو معلوم ہے کئی لوگوں نے نعوذ باللہ من ذالک اللہ تعالیٰ کو اس قدس، اس تقدیس کے منافی قرار دیا، نعوذ باللہ من ذالک۔ جیسے دیکھتی ہیں آپ کہ اپنے معاشرے میں جو لوگ نعوذ باللہ، آپ کو پتا ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ علیہ جس کا نام تھا، اور یہ لوگ ان کو نام دیتے ہیں غوث اعظم دستگیر۔ آپ کو دستگیر کی حقیقت معلوم ہے؟ دستگیر کیا ہے؟ جب آپ ان کی کتابیں پڑھتی ہیں تو پڑھیے اور دیکھیے اس چیز کو کہ کیسے انہوں نے اللہ کی اس تقدیس کی منافی باتیں کی ہیں۔ جیسے وہاں پڑھتے ہیں دستگیر جو لقب ان کو ملا ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو، انہوں نے دیا ہے، یہ مشرکین نے دیا ہے کہ دستگیر، تو اس کی یہ واقعہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اور نعوذ باللہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور اللہ تعالیٰ جنت میں ٹہل رہے تھے، اور ٹہلتے اللہ کا پیر پھسل گیا، اور نعوذ باللہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے ہاتھ کے سہارے سے ان کو ہاتھ دے کر ان کو اٹھا دیا۔ تو یہ دستگیر کا لقب ہے، نعوذ باللہ من ذالک، استغفر اللہ العظیم۔ یعنی یہ واقعہ کہتے ہوئے بھی مجھے شرمندگی محسوس ہو رہی ہے کہ ہماری امت مسلمہ میں ایسے کئی لوگ ہیں جو عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو یہ کہتے ہیں کہ غوث اعظم دستگیر۔ اب سمجھیں نا آپ دستگیر کا معنی کیا ہے، دستگیر کی کیا ہسٹری ہے۔ دست کہتے ہیں ہاتھ کو، گیر یعنی بہت ہی بڑا ہاتھ، دستگیر۔ تو یہ دستگیر کیوں کہتے ہیں انہیں؟ کیونکہ نعوذ باللہ اس کے پیچھے یہ واقعہ بتاتے ہیں کہ جنت میں دونوں ٹہل رہے تھے، اللہ اور یہ نعوذ باللہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، اللہ کا پیر پھسلا نعوذ باللہ اور انہوں نے ہاتھ دے کر بچا لیا، تو دستگیر ان کا لقب پڑا، نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ۔ اسی لیے اللہ پاک کہتے ہیں فسبح، تم تسبیح بیان کرو۔ تو ہم نے کیا کیا؟ تسبیح مناجات میں لگ گئے، صرف تسبیح بیان کرو بول تو تسبیح خرید لیے دکان سے، پڑھتے گئے اور کہتے گئے کہ مطلب ہم نے اتنی تسبیح پڑھی۔ تسبیح کا مطلب صرف پڑھنا ہی نہیں ہے، اللہ کی پاکی بیان کرنا ہے۔ بیان کرنا مطلب یہ کہ ان لوگوں کو بولنا ہے جنہوں نے اللہ کے پاکی کا حق ادا نہیں کیا، اللہ کو نعوذ باللہ ان نقائص سے، یعنی جتنے میں نے ابھی بیان کیا نا، یہ نقائص سے اللہ سبحانہ تعالیٰ پاک ہے۔ تو کئی لوگ ایسے ہیں جو نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کی اس پاکی کو نہیں سمجھتے، اللہ تعالیٰ کی اس پاکی کو کا اقرار نہیں کرتے۔ تو ہمارا یہ کام ہے، اللہ نے حکم دیا ہے سورہ نصر میں کہ فسبح، تم تسبیح بیان کرو۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی تسبیح حقیقی معنوں میں بیان کرنے والا بنائے، اور نہ صرف ہمیں زبانی تسبیح بیان کرنے کی توفیق دے، بلکہ ہمیں یہ بھی توفیق دے کہ ہم جو بھی مشرکین ہیں ان کے سامنے اللہ کی تقدیس، اللہ کی پاکیزگی کو بیان کریں، اور وہ ہمارے لیے جنت میں جانے کا باعث بنے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔